आप देख रहे हैं वेरी न्यूज़ी और मैं हूं समीन नवाज। पिछले 5 सालों में ऐसा लगता है कि पाकिस्तान को प्लम्बिंग का एक संगीन मसला दरपेश है। हर चंद माह बाद एक नया लीक जमूत को ख़त्म करने की धमकी देता है। कभी ये किसी सियासतदान से मुताल्लिक होता है तो कभी अदलिया या मीडिया के लिए है। यहाँ तक कि कौम के बहुत से हसास सरपरस्तों को भी नहीं बख्शा गया है। कहानी शुरू करते हैं सन 2016-17 से, जब इंटरनेशनल कंसोर्शियम ऑफ इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट की जानिब से 11.5 मिलियन खुफिया दस्तावेजात का ज़ख़ीरा मंजर आम पर लाना पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे को हालिया दिनों में सबसे बड़ा झटका था। 8 ऑफशोर कंपनियों के वज़ीर आज़म नवाज शरीफ और उनके भाई उस वक्त के वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ के ख़ानदान के साथ रवाबित की इत्तलात सामने आई। ICIJ की वेबसाइट पर दस्तयाब दस्तावेजात के मुताबिक वज़ीर आज़म के बच्चे मरियम, हसन और हुसैन कई कंपनियों के मालिकान थे या उन्हें लेन देन की इजाज़त देने का हक था। लीक्स ने करप्शन के इल्ज़ामात में एक नई जान डाल दी, जिनका शरीफ ख़ानदान तवील अरसे से शिकार था। आफ्टर शॉक्स के दरमियान उस वक्त के वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को दस्तावेजात में मौजूद माली मालूमात की बुनियाद पर मुजरिम करार दिया गया था और 2017 में उन्हें वज़ारत उज़्मा से दस्तबरदार होने पर मजबूर किया गया। बात करते हैं 2016 अक्टूबर की, जब डॉन अखबार ने एक आला सतह सिविल मिलिट्री मीटिंग की तफसीलात शाया की, जिसमें पाकिस्तान में काम करने वाली कल अदम तंजीमों के मामले पर बात की गई थी, जिसमें बुनियादी तौर पर हुकूमती ओहदेदारों के हवाले से कहा गया था कि अगर पाकिस्तान अस्करियत पसंदों के खिलाफ कार्रवाई करने में नाकाम रहा तो अस्करी क़यादत को बैनुल अक़वामी तन्हाई का इंतबाह दिया जाएगा। ये वाक़यात जो डॉन लीक्स के नाम से मशहूर हुए, इनके बाद रिपोर्ट के मंदरजात पर बड़ा शोर मचाया गया और वज़ीर आज़म के दफ्तर ने इब्तदाई तौर पर इस कहानी को मुस्तरद कर दिया, लेकिन फ़ौज ने इस मामले की तहक़ीक़ात का मुतालबा करने के लिए दबाव बढ़ाया ताकि मुलाकात की तफसीलात को ज़ाहिर करने में मुलव्विस अफराद का तयन किया जा सके। इसके बाद कहानी लिखने वाले सिरिल अल्मेडा को मीटिंग की तफसीलात बताने के ज़िम्मेदार अफराद की शनाख्त के लिए एक कमेटी तश्कील दी गई। अब आते हैं साल 2017 में। वज़ीर आज़म के दफ्तर ने कमेटी की सिफारिशात पर मबनी हिदायत जारी की, जो मीडिया को भी लीक कर दी गईं। उस वक्त के वज़ीर इत्तलात परवेज़ रशीद को बरतरफ कर दिया गया, क्योंकि हुकूमत का ख्याल था कि उन्हें अखबार को इसे शाया ना करने के लिए कहना चाहिए था, और साथ ही सैयद तारिक फातमी को भी, जिन्हें खारजा उमूर के मुआविन खुसूसी के ओहदे से हटा दिया गया। फिर आते हैं साल 2018 की जानिब। ये वो साल है जब सबकी तवज्जो आम इंतखाबात पर थी। उस वक्त के अहम उम्मीदवार इमरान खान की तीसरी शादी की खबरों से साल का आगाज़ हुआ। एक अखबार में मजमून सामने आया जिसमें कहा गया था कि इमरान खान ने गालिबन 1 जनवरी को एक खुफिया तकरीब में एक खातून से शादी की थी, जिसे वो अपना रूहानी पेशवा समझते थे। इसके बाद PTI के रहनुमाओं ने पहले इस रिपोर्ट को मसका खेज करार दिया, फिर वाज़ेह किया कि उन्होंने सिर्फ बुशरा मानिका को प्रपोज किया था, और फिर इमरान ने खुद कहा कि 3 दिन से मैं सोच रहा हूं कि क्या मैंने कोई बैंक लूटा या कौम की दौलत में अरबों रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग की, या मॉडल टाउन जैसी कत्ल गारत का हुक्म दिया, या भारत को रियासती राज अफशा किए। मैंने इनमें से कुछ भी नहीं किया, लेकिन मुझे पता चला कि मैंने एक बड़ा जुर्म किया है कि मैं शादी करना चाहता हूँ। शादी का असल ऐलान पार्टी के तर्जुमान के जरिए फरवरी में सामने आया, जब इस जोड़े के हिसाब से तनाज़ा जून में हुआ, जब बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर के मज़ार पाकपतन पर पहुंचने वाले इन दोनों की एक वीडियो सोशल मीडिया पर चंद घंटों के अंदर ही वायरल हो गई। सोशल मीडिया पर बहुत से लोगों ने इनके दौरे को नापसंदीदगी का इजहार करते हुए पूछा कि क्या इमरान खान अपनी अहलिया के मजहबी अकायद की वजह से मज़ार पर जा रहे हैं। इस नापसंदीदगी को मरियम नवाज ने मजीद भड़का दिया, जिन्होंने अपने ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट का इस्तेमाल करते हुए वीडियो को इमोजी के साथ रीट्वीट किया, जिसे 1000 से ज़्यादा मरतबा लाइक किया गया और साथ ही शेयर भी किया गया। अब आते हैं साल 2019 की जानिब, जब कौमी एहतसाब ब्यूरो के चेयरमैन जावेद इकबाल भी कुछ ऑडियो और वीडियो क्लिप्स के मंजर आम पर आने के बाद एक तनाज़े में उलझ गए, जिसमें एक मर्द को एक औरत से बात करते हुए और नामुनासिब रिमार्क्स करते हुए सुना जा सकता है। जब एक निजी टीवी चैनल ने मर्दाना आवाज़ को चेयरमैन नैब के साथ जोड़ दिया, बदउनवानी के निगरान इदारे ने इस इल्ज़ाम की सख्ती से तरदीद करते हुए इसे ब्लैकमेलर्स ग्रुप का प्रोपेगेंडा करार दिया। पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक मीडिया रेगुलेटरी अथॉरिटी की जानिब से इस स्कूप के लिए चैनल को शो कॉज नोटिस जारी किया गया था। वादजा एंटी ग्राफ्ट वॉच डॉग ने वीडियो में नजर आने वाली खातून तैयबा गुल के खिलाफ एहतसाब अदालत में रेफरेंस दायर किया। इसी साल एहतसाब अदालत की जानिब से उस वक्त के वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को 7 साल कैद की सज़ा सुनाए जाने के ठीक 1 साल बाद मरियम नवाज ने चौंका देने वाले दावे किए कि किस तरह पूरे अदालती अमल से मुबैना तौर पर शदीद समझौता किया गया।
لاہور میں ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے مریم نے ایک خفیہ طور پر ریکارڈ کی گئی ویڈیو چلائی جس میں انہوں نے دعویٰ کیا کہ ناصر بٹ ایک شخص جسے وہ اپنے والد کا وفادار پرستار بتاتی ہیں اور احتساب کے جج ارشد ملک کے درمیان گفتگو دکھائی دیتی ہے، جنہوں نے نواز شریف کو سزا سنانے سے 1 سال قبل دسمبر میں کہا تھا العزیزیہ اسٹیل ملز کرپشن ریفرنس میں 7 سال قید اور فلیگ شپ انویسٹمنٹ کیس میں بری ایک دوہرا عذاب بن گیا، کیونکہ جج ملک نے دعویٰ کیا تھا کہ انہوں نے سابق وزیر اعظم کو کسی دباؤ کے تحت سزا نہیں سنائی۔ انہوں نے انکشاف کیا کہ ایک اور ویڈیو تھی جو غیر اخلاقی ویڈیو تھی، جس کے ذریعے مسلم لیگ نون کے حامی مبینہ طور پر انہیں بلیک میل کر رہے تھے۔ بعد ازاں جج ملک کو ان کے عہدے سے ہٹا دیا گیا۔ ویڈیو لیک ہونے کے بعد جج ملک نے فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی میں شکایت درج کروائی، جس نے غیر اخلاقی ویڈیو ریکارڈ کرنے کے الزام میں میاں طارق محمود نامی ملزم کو گرفتار کر لیا۔ اسی طرح آڈیو اور ویڈیو لیکس کی ایک سیریز کا تازہ ترین آغاز ہوا۔ اب آ گیا ہے سال 2020۔ صحافی احمد نورانی کے ایک مضمون نے وزیر اعظم عمران خان کے معاون خصوصی برائے اطلاعات و نشریات لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ عاصم سلیم باجوہ کے خاندان کے افراد کے کاروباری مفادات کے بارے میں امریکہ میں بے نقاب ہونے کے اقتدار کی راہداریوں میں ایک طوفان برپا کر دیا۔ رپورٹ میں کہا گیا تھا کہ باجوہ کے چھوٹے بھائیوں نے اپنا پہلا پاپا جان کا پیزا ریسٹورنٹ 2002 میں کھولا، جس سال انہوں نے جنرل پرویز مشرف کے عملے میں بطور لیفٹیننٹ کرنل کام کرنا شروع کیا تھا۔ خیال کیا جاتا ہے کہ ریٹائرڈ فوجی افسر کے خاندانی کاروبار کی رپورٹنگ کو سیکیورٹیز اینڈ ایکسچینج کمیشن آف پاکستان سے ڈیٹا لیک ہونے میں مدد ملی۔ اگرچہ باجوہ نے کسی غلط کام کی تردید کی، لیکن انہوں نے اپنے عہدے سے استعفیٰ دینے کی پیشکش کی، جسے وزیر اعظم عمران خان نے پہلے مسترد کیا اور بالآخر قبول کر لیا۔ تاہم حکومت نے SECP کے 8 اہلکاروں کے خلاف انکوائری شروع کی، جن کے بارے میں خیال کیا جاتا تھا کہ وہ ڈیٹا لیک کر چکے ہیں۔ سال 2021 میں مفتی قوی کی حرکات مذہبی رہنماؤں کے ساتھ ساتھ ان کے اپنے خاندان کی ناراضگی کا بھی باعث بنی، جب سال کے شروع میں سوشل میڈیا پر ٹک ٹاکر حریم شاہ کی طرف سے ان کے منہ پر تھپڑ مارے جانے کی ویڈیو منظر عام پر آئی۔ اس سے قبل 2016 میں ماڈل قندیل بلوچ کے قتل کی تحقیقات میں مولوی مرکزی شخصیت رہے تھے، اگرچہ اس بار مولوی کے اہل خانہ نے یہ کہتے ہوئے اپنا پاؤں نیچے رکھا کہ عبدالقوی کے اقدامات سے ان کی ساکھ خراب ہوئی ہے اور اس لیے انہوں نے ان کی نقل و حرکت پر بھی پابندی لگا دی ہے اور اب انہیں اپنے گھر میں الگ کر دیا ہے۔ مسلم لیگ نون کے رہنما اور سندھ کے سابق گورنر محمد زبیر بھی اس وقت لیک کا نشانہ بن گئے جب رواں برس ستمبر کے آخر میں ایک ویڈیو سامنے آئی جس میں انہیں مبینہ طور پر ایک نامعلوم خاتون کے ساتھ دکھایا گیا۔ زبیر عمر نے فوری طور پر اس ویڈیو کو جعلی در جعلی قرار دیا۔ انہوں نے مزید کہا کہ یہ سیاست میں نئی گیم ہے۔ زبیر عمر نے مبینہ طور پر مذکورہ ویڈیو کے فورنزک آڈٹ کرانے کا بھی اشارہ دیا تھا، لیکن اس کے بعد سے کچھ نہیں بتایا گیا۔ پھر آتا ہے پاناما پیپرز کا سیکول پینڈورا پیپرز۔ اپنے پیش رو پاناما پیپرز کے برعکس یہ عوام کی توجہ حاصل کرنے میں ناکام رہا، حالانکہ ان دستاویزات میں 700 پاکستانی کمپنیوں کے مالکان کی فہرست شامل تھی۔ دستاویزات میں شامل 700 پاکستانیوں میں وزیر اعظم عمران خان کے اپنے اندرونی حلقے کے نمایاں ارکان بھی شامل تھے، جن میں وزیر خزانہ شوکت ترین، سینیٹر فیصل واڈا، مسلم لیگ ق کے رہنما چودھری مونس الہی، اسحاق ڈار کے صاحبزادے، PPP کے شرجیل میمن، PTI کے خسرو بختیار کی فیملی، PTI رہنما عبدالعلیم خان اور ایگزیکٹ کے CEO شعیب شیخ اور کچھ دیگر نمایاں شخصیات شامل ہیں۔ اس فہرست میں جنگ گروپ کے پبلشر میر شکیل الرحمان، ڈان میڈیا گروپ کے CEO حمید ہارون، ایکسپریس میڈیا گروپ کے پبلشر سلطان احمد لاکھانی، پاکستان ٹوڈے کے پبلشر مرحوم عارف نظامی اور دی گورمے گروپ جیسے کئی میڈیا مغلوں کے نام بھی شامل تھے۔ اس کے بعد معمول کے مطابق وضاحتیں کی گئیں اور ساتھ ہی اعلیٰ سطح کمیٹی تشکیل کی گئی تاکہ اس بات کی تحقیقات کی جا سکیں کہ آیا ان پاکستانیوں کی جانب سے کوئی بے ضابطگی ہوئی ہے، لیکن اب تک کسی بھی فرد کے خلاف کوئی ٹھوس کارروائی دیکھنے میں نہیں آئی۔ سال ختم ہونے کو ہے لیکن لیکس نہیں رک رہی اور اس بار اسپاٹ لائٹ میں پاکستان کے سابق چیف جسٹس میاں ثاقب نثار ہیں۔ سب سے پہلے گلگت بلتستان کے سابق چیف جسٹس رانا شمیم کی طرف سے برطانیہ میں نوٹری شدہ ایک حلف نامہ سامنے آیا، جس میں دعویٰ کیا گیا کہ نثار نے ایون فیلڈ اپارٹمنٹس ریفرنس میں سزا سنائے جانے کے بعد نواز شریف اور مریم کی نظر بندی کو طول دینے کے لیے عدالتی کارروائی کو متاثر کیا، جبکہ پاکستانی اس معاملے پر اسلام آباد ہائی کورٹ کی جاری سماعتوں کے دوران مزید انکشافات کا انتظار کر رہے تھے۔ صرف ایک ہفتے میں ایک اور دھماکہ ہوا ایک آڈیو کلپ کا۔ اس آڈیو میں، جس کی ایک امریکی فرم کی طرف سے جانچ کی گئی تھی، ثاقب نثار کو مبینہ طور پر یہ کہتے ہوئے سنا جا سکتا ہے کہ نواز اور ان کی بیٹی کو عمران خان کے اقتدار میں آنے کی راہ ہموار کرنے کے لیے اداروں کی ہدایت پر سزا دی جا رہی ہے اور انہیں جیل میں ڈالا جا رہا ہے۔
ثاقب نثار نے کلپ اور حلف نامے دونوں کو من گھڑت قرار دیا، تاہم اس نے ازالے کے لیے عدالتوں سے رجوع نہیں کیا، اگرچہ عدالتوں نے ابھی تک آڈیو ریکارڈنگ کا نوٹس لینا ہے۔ یہ دیکھنا باقی ہے کہ اس کے کیا اثرات ہوں گے۔ اگر کوئی ہے تو اس کا عدلیہ اور مسلم لیگ نون کی قیادت کے خلاف مقدمات پر کیا اثر پڑے گا؟ ثاقب نثار کے مبینہ آڈیو کلپ کے منظر عام پر آنے اور مسلم لیگ نون کی جانب سے عوام کی عدالت میں پیش کیے جانے کے چند ہی دن بعد مریم نواز کا ایک اور آڈیو کلپ سامنے آیا، جس میں مسلم لیگ نون کے رہنما کو ہدایت جاری کرتے ہوئے سنا جا سکتا ہے۔ بعض ٹی وی چینلز کے اشتہارات سے انکار، وزیر اطلاعات فواد چودھری اور وزیر انسانی حقوق شیریں مزاری سمیت پی ٹی آئی کے رہنما اس تازہ ترین لیک پر فوری طور پر جارحانہ انداز میں نظر آئے، جبکہ پی ٹی آئی کے کارکنان ایک دن پہلے تک لوگوں کو یہ سمجھانے کے لیے کافی کوششیں کر رہے تھے کہ آڈیو ریکارڈنگ میں ہیرا پھیری کرنا کتنا آسان ہے اور ڈیجیٹل دور میں اس طرح کے کلپس کی سچائی پر بھروسہ کیوں نہیں کرنا چاہیے۔ انہوں نے فوری طور پر اس بارے میں تحقیقات کا اعلان کیا کہ کیسے مریم نے اپنے لیک آڈیو کلپ کی بنیاد پر اشتہارات کے ذریعے میڈیا پر اثر انداز ہونے کے لیے اپنے والد کے عہدے کا استعمال کیا تھا۔ یہ دیکھتے ہوئے کہ 2021 کس طرح سامنے آیا، اب مزید ایک مہینہ اس سال کے ختم ہونے میں باقی ہے، یہ کہنا بعد از قیاس نہیں ہوگا کہ مزید نقصان ہونے کا بھی امکان ظاہر کیا جا رہا ہے۔